بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حکیم محمد ارشد راجہ آپ سے مخاطب ہوں۔ اللہ سب کو شفا عطا فرمائے۔ آج کا میرا موضوع ہے نزلہ زکام، گلے کی خراش۔ سردیوں کا موسم آ چکا ہے۔ اس ٹھنڈے موسم میں سردی لگنا، نزلہ زکام، فلو، کھانسی، بخار، گلا درد، خراش، جسم پٹھوں اعصاب میں درد، نمونیا، چیسٹ انفیکشن، جوڑوں میں درد جیسے امراض ہو جانے کا اندیشہ ہوتا ہے۔ بوڑھوں اور بچوں میں سردی لگنے سے بلغم ریشہ بھی کثرت سے بنتا ہے۔ ہر عمر کے لوگوں کو موسم سرما احتیاط سے گزارنا چاہیے تاکہ صحت خراب ہونے کی مشقت تکلیف بھی نہ ہو اور آپ کو بار بار ادویات پر پیسے بھی لگانے سے بچت ہو۔ معالج کو مہنگی فیسیں بھی نہ دینی پڑیں۔ گرم کپڑے، سویٹر، کوٹ، جیکٹ، گرم ٹوپی، رومال، جرابیں ضرور استعمال کریں۔ ایسی گرم چیزیں پہننی چاہیے تاکہ ٹھنڈ نہ لگے۔ گاڑی، کمرے، آفس میں ہیٹر کا استعمال کرنے والے باہر نکلنے سے پہلے 2 منٹ کے لیے ہیٹر بند کر دیں تاکہ ٹمپریچر معتدل ہو جائے، تب گاڑی سے، کمرے سے، آفس سے باہر نکلیں۔ ٹھنڈی ہوا لگنے سے فوری نزلہ فلو کا خطرہ ہوتا ہے، اس لیے احتیاط لازمی ہے۔ صبح کے وقت گرم ناشتہ کرنے کے بعد جب گھر سے باہر نکلیں، ماسک، رومال وغیرہ رکھ لیں تاکہ فوری ٹھنڈ ہوا لگنے سے نزلہ، گلا خراش وغیرہ سے بچا جا سکے۔ صبح خالی پیٹ 1 چمچ شہد 1 کپ نیم گرم پانی میں ہفتہ میں 2 سے 3 مرتبہ استعمال کرتے رہیں۔ غذا میں انڈا، مچھلی، ڈرائی فروٹ، بادام، کاجو، پستہ، اخروٹ، انجیر، چھہارے، کھجوریں جو میسر ہو ضرور استعمال کریں۔ ٹھنڈی اور کھٹی چیزوں سے چکنائی سے پرہیز کریں، اور اس کے لیے نسخہ بھی نوٹ کر لیں۔ نزلہ زکام، گلے کی خراش کے لیے، سر درد، بخار ہو، اس کے لیے ادرک 1 انچ کا ٹکڑا، دارچینی یہ بھی 1 انچ کا ٹکڑا لے لیں، یہ چھوٹے چھوٹے پیس لے لیں۔ اجوائن 1 چمچ، لونگ 2 عدد۔ ان چاروں چیزوں کو پانی میں خوب پکائیں اور 1 کپ کہوہ تیار کریں، جو شاندہ تیار کریں۔ صبح شام صرف 3 مرتبہ استعمال کریں گے 1 کپ کہوے کا، اس جو شاندہ بنایا ہوگا اس کا۔ انشاءاللہ نزلہ زکام، کھانسی، بخار، سر درد، گلے کی خراش ٹھیک ہو جائے گی۔ نیکسٹ ویڈیو تک اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔